अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की हलाकत का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, फ़िरौन की हलाकत, उसके आखिरी वक्त का वाक़या और फ़िरौन के लिखे हुए एक खत का वाक़या जो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम उसके लिए लेकर आए। मौत के वक्त आखिर जिब्रील अमीन ने फ़िरौन मलून को कौन सा खत दिखाया और फ़िरौन को आखिर ये खत दिखाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये सब मालूमात हम जानेंगे इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कई मरतबा फ़िरौनियों को बद्दुआएँ दी जिनसे उन पर तरह तरह के अजाब मुसल्लत किए गए। कभी जूं और मेंढक का अजाब, तो कभी खून का अजाब, कभी पानी का अजाब, कभी टिड्डी दल का अजाब। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, फ़िरौनियों की इतनी ज़्यादा मती मारी गई थी कि वो हर बार हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से वादा करते और उस वादे से खिलाफ वर्जी करके अपने अहद को तोड़ देते और फिर अपनी बात से मुकर जाते। पहले कहते कि हम ईमान ले आएंगे, इस अजाब को टलवा दो। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दुआ करके अजाब को टलवाते तो फिर अपनी बात से फिर जाते और ईमान ना लाते, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात से नाफरमानी करते। अल्लाह के रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तकलीफ पहुंचाने की और परेशान करने की कोशिशें करते। नाज़रीन मोहतरम, फ़िरौनियों का जुल्म जब हद से ज़्यादा बढ़ गया और उनकी नाअहदी और अहद शिकनी बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी बहुत तकलीफ़ हुई क्योंकि वो लोग ईमान नहीं ला रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन और फ़िरौनियों के ईमान न लाने की वजह से मायूस हो गए तो आपने उनकी हलाकत की दुआ की और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कर दी। कहा, ऐ रब, ऐ दोनों जहां के मालिक व मुख्तार, ऐ सबको पालने वाले, ऐ हमारे रब्बुल आलमीन, उनके माल को बर्बाद कर दे और उनके दिल को सख्त कर दे कि ईमान ना लाएं जब तक दर्दनाक अजाब ना देख लें। अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी कबूल हो गई। खुदा ने उन्हें हुक्म दिया कि वो बनी इसराइल यानी अपने साथ के जो असहाब थे उनको लेकर रातों रात शहर से निकल जाएं। चुनांचे अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला का ये हुक्म मिला तो आपने हुक्म की तामील की और बनी इसराइल के उन लोगों को लेकर जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असहाब थे, उनके सच्चे साथी थे और उनके तरफदार थे, उनको मानने वाले और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को पहचानने वाले लोग थे, उनको साथ लिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रातों रात शहर से बाहर निकल आए। उन्होंने यही पूरा मंसूबा तैयार किया। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को निकल चलने का हुक्म फरमा दिया और बनी इसराइल की औरतें फ़िरौनी औरतों के पास गई और उनसे कहने लगी कि हमें एक मेले में शरीक होना है, वहाँ पहनकर जाने के लिए हमें उधार के तौर पर अपने जेवर दे दो। चुनांचे फ़िरौनी औरतों ने अपने अपने जेवर उन बनी इसराइल की औरतों को दे दिए। फिर सब बनी इसराइली औरतें और बच्चों समेत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रातों रात ही निकल गए। उन सब मर्दों, औरतों, छोटों बड़ों की तादाद तकरीबन 6 लाख के करीब थी। कई जगह इनकी तादाद कम ज़्यादा ये बताई जाती है। बहरहाल फ़िरौन को यानी उस मलून को जब इस बात की खबर लगी कि मूसा तो अपने साथियों को लेकर रातों रात ही यहाँ से निकलने वाला है और उसने हमारे लिए बद्दुआ भी की है, तो फ़िरौन समझ गया कि अब अजाब बहुत ख़तरनाक आने वाला है और क्योंकि यहाँ पर मूसा भी नहीं होंगे तो हमें उस अजाब से बचाएगा कौन। और फ़िरौन को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जो दुश्मनी थी उसे उसका बदला भी लेना था। फ़िरौन को जब इस बात की खबर पहुँची तो वो भी रातों रात ही पीछा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ताक़ुब करने लगा और उनके पीछा करने के लिए तैयार हो गया। अपनी सारी कौम को लेकर वो बनी इसराइल के पीछे निकल पड़ा। फ़िरौनियों की तादाद बनी इसराइल से 2 गुनी थी। सुबह होते ही फ़िरौन के लश्कर ने अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के उन लोगों को जो आप अलैहिस्सलाम के साथ थे उन्हें देख लिया। बनी इसराइल ने देखा कि जब फ़िरौन पीछे से लश्कर के साथ आ रहा है और आगे अब बनी इसराइल के दरिया आ चुका था तो वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि ए मूसा, ए अल्लाह के नबी, या आपने हमें कहाँ लाकर छोड़ दिया है? आगे दरिया है, पीछे फ़िरौनी लश्कर है, अब हमारा क्या होगा? फ़िरौनियों के डर से और सामने दरिया देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो असहाब थे, जो उनके साथ के बनी इसराइल के लोग थे, वो सब घबरा गए। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को यहाँ तन्हा नहीं छोड़ा बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को गैब से निदा दी और फरमाया कि अपने असा को दरिया पर मारो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए रास्ता निकाल देगा।
ناظرین محترم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب یہ حکم ملا تو آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر اللہ کے حکم سے اس دریا پر اپنا عصائے مبارک، جو بہت سارے معجزوں کا ایک ذریعہ تھا، اس عصائے مبارک کو جیسے ہی آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر مارا تو اچانک اس میں 12 راستے ظاہر ہو گئے۔ 12 قبیلے کے لوگ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ سبھی کو ایک دوسرے کے ساتھ جانے میں بڑی دقت آتی تھی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس قوم بنی اسرائیل کے ان لوگوں کے لیے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اپنی جان و مال کی حفاظت کیے بنا ہی آ گئے تھے، ان کے لیے 12 راستے دریا میں سے نمودار کر دیے۔ یہ دیکھ کر فرعونیوں کا لشکر اور زیادہ تیز ہو گیا کہ یہ تو دریا میں سے راستہ نکال کر پار ہو رہے ہیں، اگر یہ پار ہو گئے اور دریا پھر سے ایک جیسا ہو گیا تو ہم ان کو کبھی نہیں پکڑ پائیں گے۔ ادھر 12 راستوں میں 12 قبیلے داخل ہو گئے، فرعون کا لشکر ان کے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ ادھر یہ 12 قافلے، 12 قبیلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تمام تر ساتھی بنی اسرائیل کے لوگ جیسے ہی دریا میں سے ان 12 راستوں میں سے پار ہو گئے اور کنارے پر جا لگے، اس کے بعد فرعونیوں کا لشکر کا دریا کے اندر داخل ہو گیا۔ جیسے ہی فرعون اور اس کا سارا لشکر 12 راستوں میں داخل ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دریا کو حکم دیا کہ وہ مل جائے اور فرعون کو اور اس کے تمام تر ملعون ساتھیوں کو ڈبو دے۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم پاتے ہی دریا فوراً مل گیا اور فرعون اپنے عظیم لشکر سمیت، اپنے بڑے لشکر سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ حد سے زیادہ کفر و سرکشی کا انجام بے حد ہولناک ہوتا ہے اور اسے دنیا میں بھی ہلاکت و بربادی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ادھر فرعون دریا میں ڈوبنے لگا تو وہ توبہ کرنے لگا اور کہنے لگا، اے موسیٰ کے رب، میں تجھ پر ایمان لاتا ہوں۔ لیکن ناظرین محترم، یہ ایمان اس کے دل سے نہیں تھا، بلکہ وہ پھر سے ایک چال چل رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ میں ایسا کروں گا تو میں دریا کے عذاب سے بچ جاؤں گا اور میری موت نہیں ہوگی، مجھے ڈبو کے مارا نہیں جائے گا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک موقع دیتا ہے، خوب موقع دیتا ہے، لیکن اس کے بعد جب عذاب نازل کر دیتا ہے اور تمام تر حدیں انسان پار کر دیتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے عذاب میں اسے غرق کرتا ہے کہ وہ اس سے نکل نہیں پاتا اور اس میں ہی ہلاک ہو جاتا ہے۔ فرعون کا بھی اب کچھ یہی حال تھا۔ ناظرین محترم، فرعون کی ہلاکت سے پہلے ایک مرتبہ روح الامین حضرت جبرائیل علیہ السلام فرعون کے پاس ایک سوال لائے تھے۔ حضرت جبرائیل اس وقت دوسرا روپ لیے ہوئے تھے، اس لیے فرعون ملعون انہیں پہچان ہی نہیں سکتا تھا۔ آپ روح الامین حضرت جبرائیل امین علیہ السلام اس مضمون کو ایک خط بطور تحریر کر کے لے کر آئے تھے، جس کا مضمون یہ تھا کہ بادشاہ کا کیا حکم ہے ایسے غلام کے حق میں جس نے ایک شخص کے مال و نعمت میں پرورش پائی، پھر اس کی ناشکری کی اور اس کے حق میں منکر ہو گیا اور اپنے آپ مولا ہونے کا دعویٰ دار بن گیا۔ اس پر فرعون ملعون نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو اس خط تحریر کر کے اس کا جواب لکھ کر ہی تحریر کروا کر ہی دیا۔ فرعون نے جواب لکھا کہ جو نمک حرام غلام اپنے آقا کی نعمتوں کا انکار کرے اور اس کے مقابلے میں آ جائے، اس کی یہ سزا ہے کہ اس کو دریا میں ڈبو دیا جائے۔ ناظرین محترم، جب فرعون معافی مانگنے لگا اور بار بار عہد کرنے لگا کہ میں ایمان لے آؤں گا اور موسیٰ کے رب پر میں ایمان لے آؤں گا، تو ناظرین محترم حضرت روح الامین جبرائیل علیہ السلام اس وقت حاضر ہوئے اور انہوں نے اس کو اس کا ہی لکھا ہوا خط دکھایا۔ فرعون نے جیسے ہی وہ خط دیکھا اس کے بعد وہ کچھ نہ بول پایا۔ ناظرین محترم، اس خط کو فرعون نے پہچان لیا اور اسے تمام تر واقعہ یاد آ گیا کہ میں نے ہی کہا تھا کہ اگر نمک حرام غلام اپنے آقا کی نعمتوں کا انکار کرے اور اس کے مقابل آ جائے تو اس کی یہی سزا ہے کہ اس کو دریا میں ڈبو کر مار دیا جائے۔ اللہ اکبر! انسان اگر اپنے غلام کی نافرمانی پر غصے میں آ جاتا ہے اور اسے سزا دیتا ہے تو پھر وہ خود بھی اگر اپنے مالک حقیقی کا نافرمان ہوگا تو سزا بھگتنے کے لیے اسے بھی تیار رہنا چاہیے۔ ہمیں زمین پر وہی کام کرنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ اگر وہ کام ہو تو ہم اسے سہن کر پائیں۔ کسی پر ظلم کر رہے ہو تو یہ جان کر کرو کہ اگر یہ ظلم تمہارے اوپر ہوا کہ تو کیا تم اسے سہن کر پاؤ گے؟ کسی پر اگر زیادتی کر رہے ہو، کسی کا حق مار رہے ہو تو اپنے آپ کو اس جگہ رکھ کر دیکھو کہ اگر تم اس کی جگہ ہوتے اور تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کرتا تو کیا تم اس کو برداشت کر پاتے؟ اپنے عہدے، اپنے طاقت، اپنی دولت کا فائدہ اٹھا کر آج لوگوں کو پریشان کر رہے ہو تو یاد رکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں۔ اس کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی، جب وہ لاٹھی مارتا ہے تو پھر اس کی آواز بھی نہیں ہوتی لیکن نسل در نسل بھگتتی رہتی ہے۔ اس لیے غرور اور تکبر کو انسان کو اپنے دل میں سے، دماغ میں سے نکال دینا چاہیے اور سادگی اور تقوی پرہیزگاری کی زندگی گزارنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی
اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر برے کام ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔